बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व रब्बी तामिम बिलखैर। गुज़ार उर्दू 12वीं जमात के लिए उर्दू निसाब लाजमी 2019 के मुताबिक आजमाइशी अशात। आज हम पढ़ेंगे सबक नंबर 6 जो कि कॉलम निगारी से है। उन्वान है अदब आमूज़ों के नाम। इसके लिखने वाले हैं चिराग हसन हसरत। चिराग हसन हसरत पैदाइश 1902, वफ़ात 1955 ईस्वी। तसानीफ़ कश्मीर हसरत काश्मीरी। तसानीफ़ कश्मीर हसरत काश्मीरी। सरगुज़िश्ते इस्लाम, सरकार मदीना, कायद आज़म, हुर्फ़ हिकायत, मुरद्दम दीदा। हासिलात ताल्लुम। इस सबक की तदरीस के बाद तलबा इस काबिल हो जाएंगे कि नंबर 1 किसी मंज़र की तफसील ज़ौक़ जमालियत के एतबार से बयान कर सकें। नंबर 2 रोज़मर्रा ज़िंदगी में उर्दू ज़बान का इजहार और इबलाग के लिए इस्तेमाल कर सकें। नंबर 3 गुफ्तगू या इबारत सुनकर संजीदा मज़ाहिया तंज़िया पहलुओं की तफ़हीम कर सकें। नंबर 4 रोज़मर्रा ज़िंदगी में उर्दू ज़बान को इजहार और इबलाग के लिए इस्तेमाल कर सकें। सबक पढ़ना शुरू करती हूँ। सादी ने गुलिस्तान में लिखा है, लुक़मान रा पुरसीदन अदब अस के आमूख्ती गुफ्त अस बेअदबा। पिछले दिनों एक किताब देखने का इत्तफाक हुआ जिसके सरे वक्त पे हमारी नज़रें जम के रह गईं। किताब का नाम है बेवकूफ़ों से अक्ल सीखो। किताब के नाम से नज़र फिसल कर मुसन्निफ़ के नाम पर पहुँचती है तो ऐसा मालूम होता है कि हमें अपने सवालों का जवाब मिल गया। लुक़मान ने तो ये कह दिया है कि मैंने अदब बेअदबों से सीखा है, लेकिन अपने अदब आमूज़ों के नाम नहीं बताए। इस किताब में यह कामी नहीं है कि अक्ल सिखाने वाले का नाम भी बता दिया गया है। अफसोस है कि हमने ना तो ये किताब पढ़ी, ना कभी मुसन्निफ़ से मिले और इस तरह अक्ल सीखने का एक बहुत अच्छा मौका खो दिया। अकबर इलाहाबादी के कलाम की शोहरत हुई तो एक मौलवी साहब ने अखबारों में छपवा दिया कि मैं अकबर का उस्ताद हूँ और उन्हें उस ज़माने से जानता हूँ जब वो स्कूल में पढ़ते थे। लोगों ने अकबर से इस सिलसिले में इस्तफसार किया तो उन्होंने जवाब दिया, मुद्दत हुई एक मौलवी साहब मुझे इल्म सिखाते थे और मैं उन्हें अक्ल सिखाता था। ना मुझे इल्म आया ना उन्हें अक्ल, यानी हम दोनों को अपनी कोशिशों में सख्त नाकामी हुई। इल्म और अक्ल ऐसी चीज़ें नहीं जिनका मोल तोल ना किया जा सके। लोगों ने अक्ल और इल्म दोनों का वज़न भी मालूम कर लिया है। अब यहाँ पर फुट नोट में लिखा है नंबर 1 तर्जुमा जो ऊपर फ़ारसी में पढ़ा गया उसका। लुक़मान से लोगों ने पूछा कि आपने अदब किससे सीखा है? लुक़मान ने जवाब दिया, बेअदबों से। बल्कि इल्म और अक्ल का तनासुब भी बता दिया है। मसलन फ़ारसी की मशहूर ज़रबुल मिसल है कि यक मन इल्म राह दह मन अक्ल बायत। इससे मालूम होता है कि इल्म और अक्ल दोनों ऐसी चीज़ें हैं जो मनों के हिसाब से तुल के बिकती हैं। और ये जो हम लोग कहते हैं कि अक्ल बड़ी कि भैंस, तो इससे भी यही मालूम होता है कि अक्ल भैंस से बड़ी है। अक्ल का वज़न मालूम हो गया, जिसामत की तयन हो गई, तो बाकी क्या रहा? ताल्लुकात आमा का मुहक्मा नेक नामी के मोल तोल में मसरूफ़ है। अगर उसके बेजा अक्ल व इल्म की एक आधा खेप मंगवा ली जाती और एक मन अगर उसके बजाय अक्ल व इल्म की एक आधा खेप मंगवा ली जाती और एक मन इल्म और 10 मन अक्ल के हिसाब से तकसीम कर दी जाती तो हमारी बहुत सी मुश्किलें हल हो जाती। नेक नामी अच्छी चीज़ है, लेकिन इन दिनों नेक नामी से ज़्यादा अक्ल और इल्म की ज़रूरत है। किसी गांव से एक शख्स बिस्तर ख़रीदने लाहौर आया। इत्तेफाक से दुकानदार शायर था और मौलाना सिमाब अकबराबादी से मुद्दतों इस्लाह लेता रहा था। उसने 2-4 बिस्तरबंद दिखा के कहा, चौधरी साहब मुलाहिज़ा फरमाइए, इस बिस्तरबंद में कितनी शेरियत है। शीन एन रे और फिर ये औरतें मिलाकर लिखे हुए हैं। चौधरी साहब ने फरमाया, हमें सीरियत नहीं मजबूती चाहिए।
تعلقات عامہ کا محکمہ یوں ہی سیریت کے پھیر میں پڑا ہے، حالانکہ سیریت کی ضرورت ہے نہ نیک نامی کی، بلکہ اسے صرف مضبوطی چاہیے۔ ماخوذ از حرف و حکایات۔ اب اس میں جو لفظ پڑھے گئے ہیں کچھ اس کے ہجے دیکھ لیجئے۔ سیریت لکھا ہے سین یہ رے، پھر اس کے بعد یہ اور تے ملا کے لکھا ہے، اسی لیے سیریت پڑھا ہے، سیرت نہیں پڑھا، کیونکہ یہ بھی ساتھ میں ہے تے کے۔ مضبوطی کے ہجے ہیں میم جین بے واو مجبو توئیں چھوٹی تی مجبوطی۔ ماخوذ از حرف و حکایات۔ مشق۔ درج ذیل سوالات کے جواب دیجیے۔ الف، مذکورہ سبق میں شیخ سعدی کی کون سی کتاب کا ذکر کیا گیا ہے اور کیوں؟ بے ادبوں سے ادب کیسے سیکھا جا سکتا ہے؟ جیم، مصنف نے نیک نامی سے زیادہ عقل و علم کو کیوں ضروری قرار دیا ہے؟ دال، اکبر الہ آبادی کی وجہ شہرت کیا تھی اور سبق میں کیا ذکر کیا گیا ہے؟ عقل اور علم کے متعلق کوئی 5 اقوال محاورے تحریر کیجیے۔ سوال نمبر 2، شیخ سعدی کی مزید کسی کتاب کا نام تحریر کیجیے۔ سوال نمبر 3، اکبر الہ آبادی کی کوئی بھی ایک مشہور مزاحیہ نظم کا نام یا 5 متفرق اشعار تلاش کر کے تحریر کیجیے۔ اس کے بعد دوبارہ فٹ نوٹ میں لکھا ہے نمبر 1 ترجمہ، 1 من علم کے لیے 10 من عقل چاہیے۔ سوال نمبر 4، اپنے ذوق جمالیات کی بنیاد پر کسی ایک منظر کی جزیات بیان کیجیے۔ شہر میں آغاز صبح کا منظر، کسی میلے کا منظر، برسات سے پہلے اور بعد کی صحرائی زندگی۔ سوال نمبر 5، درست جواب پر صحیح کا نشان لگائیے۔ نمبر 1، مولوی صاحب نے اخباروں میں چھپوا دیا۔ الف، اشتہار، ب، کہانی، جیم، لطیفہ، دال، سپاس نامہ۔ نمبر 2، عقل بڑی ہے کہ الف، بکری، ب، بھینس، جیم، اونٹنی، دال، چیونٹی۔ نمبر 3، مولانا سماب اکبر آبادی تھے۔ نمبر الف، صحافی، ب، مصنف، جیم، شاعر، دال، ڈاکٹر۔ نمبر 4، دکاندار کے بستر بند دکھاتے ہوئے لفظ شعریت استعمال کرنے کی وجہ تھی۔ الف، چودھری صاحب پر اپنی علمیت کا رعب جمانا، ب، مدتوں شعر کی اصلاح سے مشکل الفاظ کی عادت، جیم، تاکہ چودھری صاحب کو شعر سنانے کا مطالبہ کریں، دال، شاعرانہ انداز میں گفتگو کرنے کی عادت۔ نمبر 5، ضرب المثل یک من راہ دامن عقل بایت کا مطلب ہے الف، علم اور عقل کو تولا جا سکتا ہے، ب، یہ دونوں چیزیں بازار میں دستیاب ہیں، جیم، علم کے مقابلے میں عقل کا وزن کم ہے، دال، علم حاصل کرنے کے لیے عقل چاہیے ہے۔ اب جس طرح کہ ہمیشہ ایک باکس بنا ہوتا ہے اور اس میں کچھ آپ کے لیے گرامر کے متعلق لکھا ہوتا ہے، تو اسی طرح اب یہاں پر کالم نگاری کے بارے میں باکس میں لکھا ہوا ہے، اور باکس کا رنگ ہے ہلکا سا گلابی، بیک گراؤنڈ میں گلابی رنگ کی جو ہے وہ بارڈر بنی ہوئی ہے، اور ہلکے گلابی رنگ کے جو باکس ہے اس میں بلیک سے لکھا ہوا ہے کالم نگاری، کالم، اس کے بعد کالم کے لغوی معنی قطار، کھمبا، ستون، مینار اور صفحے کا حصہ ہیں۔ اصطلاحی معنی میں کالم کسی مستقل عنوان کے تحت اخبار یا رسالے میں باقاعدہ تحریر کو کہتے ہیں جس کا انداز شگفتہ اور غیر رسمی ہوتا ہے۔ نمبر 1، طلبہ کسی تحریر یا تقریر میں موجود سنجیدہ مزاحیہ طنزیہ پہلوؤں کی نشاندہی کریں گے۔ نمبر 2، طلبہ حاصل مطالعہ کے طور پر اپنی ڈائری میں سنجیدہ مزاحیہ اور طنزیہ اقوال اور جملے جمع کریں گے۔ یہاں پر جو 3 الفاظ پڑھے گئے ہیں، پہلے والے میں سنجیدہ مزاحیہ طنزیہ، اس میں سلیش لگا ہوا ہے، یعنی ان میں سے کوئی ایک۔ اسی طرح دوسرے میں جو پڑھا گیا طلبہ حاصل مطالعہ کے طور پر اپنی ڈائری میں سنجیدہ سلیش پھر مزاحیہ اور طنزیہ اقوال اور جملے جمع کریں گے۔ نمبر 3، طلبہ کسی مقامی یا پاکستانی اخبار میں کسی مخصوص موضوع پر کالم لکھیں گے۔ برائے اساتذہ، طلبہ کو ترغیب دیجیے کہ اپنی روزمرہ زندگی میں عمدہ اردو الفاظ و محاورات کا اظہار و ابلاغ کے لیے استعمال کریں۔
نمبر 2، طلباء کے ذوق کو فروغ دینے کے لیے گلستان اور کلیات اکبر آبادی سے کچھ شعر منتخب کر کے طلباء کو سنائیے اور ان سے بھی تلاش کروائیے۔ فرہنگ، ادب آموزوں کے نام، استفسار سوال کرنا پوچھنا، تناسب باہمی تعلق دو چیزوں کی آپس میں مقدار، مثلا 1/2 برابر ہیں 2/4 کے۔ شعریت، شعری خوبی، شعری خوبی، ادب آموز، ادب سکھانے والا، نیک نامی، عزت و شہرت، تعین مقرر کرنا، پھیر میں پڑھنا، پریشانی میں پڑھنا۔ پیارے طلباء و طالبات، آپ سے گزارش ہے کہ اس سبق کو خود بھی سنیے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا۔ خاص کر اس سبق کی جو مطالعہ کیا گیا ہے، جو بلند خوانی کی گئی ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ہمارے ایسے طالب علم جو دیکھ کر نہیں پڑھ سکتے ہیں ان کی مدد ہو۔ لہٰذا آپ کے آس پاس، آپ کے قریب اگر آپ کو کوئی ایسے طالب علم نظر آتے ہیں کہ جن کی بصارت نہیں ہے، تو ان کو ضرور آپ اس چینل کو ریکمنڈ کیجیے گا، ان کے ساتھ شیئر کیجیے گا تاکہ ان کی مدد ہو سکے۔ اس طرح آپ بھی ثواب میں شامل ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اپنے کمنٹس بھی دیجیے گا ضرور۔ اللہ حافظ۔